اقوال نمبر 14 بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان عالی شان ہے، مومن کی معراج نماز ہے، اس کے بغیر اللہ عز و جل کا قرب حاصل نہیں ہو سکتا۔ اللہ سے دعا ہے ہمیں بھی ایسے لوگوں میں شامل فرمائے جنہوں نے نماز کا حق ادا کر دیا۔ ہمارے یوٹیوب چینل کو لائک، سبسکرائب، کمنٹ اور شیئر کیجیے۔ ہمارے ویڈیوز کو واٹس ایپ اور فیس بک سٹیٹس پہ استعمال کریں۔